بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو دوستوں، نئی ویڈیو آپ کی خدمت میں حاضر ہے. کچھ لوگوں کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ویڈیو مختصر اور جامع ہو، تو ان لوگوں کی خواہش کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ ویڈیو مختصر اور جامع تیار کی گئی ہے. امید ہے کہ آپ کو بالکل یہ پسند آئے گی اور ان سے بہت کچھ آپ فائدہ حاصل کریں گے. تو شروع کرتے ہیں. کون تو میاں ماما وا امریکہ تو پورتا ارانچ. کوندو میا ماما، جب میری ماما وہاں جاتی ہے. اس کا ورب ہوتا ہے اندارے. مرکاتو بازار. پورتا لاتی ہے. پورتا کے ورب ہوتا ہے پورتارے. رانچے سنگترے. رانچے اونا فروتا. رانچے ایک پھل ہے. اے مولتو ساپوریتا، بہت ہی مزیدار ہے. اے پینو دی پروٹین ہے اور پروٹین سے بھرا ہوتا ہے. یو اسپیتو دی ماما کوندو ہن تورنا. میں ماما کے واپسی کا انتظار کرتا ہوں. تورنا واپس آنا، اس کا ورب ہے تورنارے. کوندو لی پورتا تالیا کون کھولتے لو. جب وہ لاتی ہے تو چھری کے ساتھ کاٹتی ہے. تالیا کاٹتی ہے، اس کا ورب ہوتا ہے تلیارے. کھولتے لو چھری. یو نو اوزو، میں استعمال نہیں کرتا. اوزو استعمال کرنا، اس کا ورب ہے اوزارے. کھولتے لو، میں چھری استعمال نہیں کرتا. پر کے افیلاتو، کیونکہ اس کا دھارا تیز ہوتا ہے. افیلاتو تیز دھارا. سیمینی ارانچے سونو بیانکے اے دورے. سنگترے کے بیچ سفید اور سخت ہوتے ہیں. ماما میا کنسیلیاتو، ماما نے مجھے نصیحت کی. کنسیلیارے نصیحت کرنا، کنسیلیاتو نصیحت کی. دی تو لیے علیحدہ کرنا ہے. نان مستی کارے چبانا نہیں ہے. اے پر کے سونا دور ہے، کیونکہ یہ سخت ہوتے ہیں. اے امارے کڑوے. پر پیرو کمپورتمنٹو، لیکن مجبوری طور پر. ارانچے سونو مولتو سپوریتے، سنگترے بہت مزے کے ہوتے ہیں. انہی کا پرابلم آئے، صرف ایک ہی پرابلم ہے. کوستے سونو ڈسپونیبلے، یہ موجود ہوتے ہیں یا میسر ہوتے ہیں. سولو ان انویرنو، سردیوں میں. دوپو سپاریس کونو، پھر غائب ہو جاتے ہیں. سپاریس کونو غائب ہو جاتے ہیں، اس کا ورب ہے سپاریرے. اب کچھ سوالات ہیں جن کا جواب آپ نے دینا ہے. سوال نمبر پہلا ہے، کوزا دیچے ماما پریما دی منجارے. نمبر اونا ہے لوارے. نمبر دو شوگارے، تلیارے، کواترو تولیرے، سیمی. ان چاروں میں سے آپ نے ایک سلیکٹ کرنا ہے. اس کے بعد دوسرا سوال ہے، کوزا پورتا ماما دل مرکاتو. فراگولے، بنانے، ارانچے اور مانگو. ان چاروں میں سے آپ نے ایک سلیکٹ کرنا ہے کہ ماما بازار سے کیا چیز لاتی ہے. تیسرا سوال ہے، کومی سونو سیمی دی ارانچے. موربیدی، لیجیری، دوری، افینی. ان چاروں میں سے بھی آپ نے ایک کو سلیکٹ کرنا ہے جواب کے طور پہ. تو آپ کی یہ تھوڑی سی آزمائش ہے، تھوڑا امتحان ہے کہ آپ نے کتنا کچھ اس میں سے آپ نے کتنا سیکھا ہے. تو ذرا چیک کرتے ہیں. پہلا جواب ہے تولیرے ال سیمی. دوسرا ہے ارانچے. تیسرا ہے دوری. یہ ان سوالوں کے جواب ہیں، تو آپ دیکھ لیں کہ آپ نے کتنا کچھ سمجھا ہے اور کیسے اس کے جواب دیے ہیں، جس کا آپ خود ہی چیک کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ ملتے ہیں دوسرے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے